خوشنودی محمد والے محمد بلندتر صلوات. ایک بار پھر سے صلوات بھیج دیجیے. کہ 60 صفحے کراس کرتا ہوا میرا مولا حسین آ کے پشت رسالت پر بیٹھ جاتا ہے, تو شاعر کی کیا سوچ تھی وہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. سجدہ طویل ہو تو ہو سر نہ مگر اٹھائیو. اب میرے جو مولا کے فقیر بیٹھے ہیں وہ سب ساتھ مل کے بولیے گا. سجدہ طویل ہو تو ہو سر نہ مگر اٹھائیو. اترے نہ اپنے آپ یہ تو نہ مگر اتاریو. اترے نہ اپنے آپ یہ تو نہ مگر اتاریو. کیوں کہ میرا حسین خوش رہے بس یہ تیری نماز ہے. ایسا بادشاہ حسین ہے, ایسا بادشاہ حسین ہے, ایسا بادشاہ حسین ہے کہ امن کا مہر و ماہ بھی, مہر و ماہ چاند سورج, کہ امن کا مہر و ماہ بھی جو شاہوں کا ہے شاہ بھی. ایسا بادشاہ حسین ہے, ایسا بادشاہ حسین ہے کہ یہ بات کس قدر حسین, کہ یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین کہ دین کی پناہ حسین ہے. نعرہ حیدری. ایسا بادشاہ حسین ہے, ایسا بادشاہ حسین ہے کہ کرے جو کوئی ہم سری کسی کی کیا مجال ہے. جہاں میں ہر لحاظ سے حسین بے مثال ہے کہ یہ ہو چکا ہے فیصلہ, کہ یہ ہو چکا ہے فیصلہ نہ کوئی دوسرا خدا نہ کوئی دوسرا حسین ہے. ایسا بادشاہ حسین ہے, ایسا بادشاہ حسین ہے ہے جس کی فکر کربلا حسین وہ دماغ ہے. یہ پنجتر کی انجمن کا پانچواں چراغ ہے کہ حسن کا پہلا ہم سفر
کہ حسن کا پہلا سفر علی کا دوسرا پسر امام تیسرا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے، ایسا بادشاہ۔ کہ فلموں کی دنیا کی ایک بڑی مشہور ہستی سے کسی نے پوچھا کہ سب حسین حسین کرنے والوں میں تم لوگوں میں سے سب سے زیادہ کیوں ہوتے ہو؟ تو وہ کہتے ہیں ہمیں لگتا ہے کہ ہمارا جرم بڑا ہے، اور جس کا جتنا بڑا جرم ہوتا ہے وہ اتنا بڑا وکیل کرتا ہے، اور حسین سے بڑا کوئی وکیل نہیں ہے۔ اب وہ کیا شعر ہے؟ کہ فنا کے بعد پھر مجھے نئی حیات مل گئی، فشار سے عذاب سے مجھے نجات مل گئی۔ جب قبر میں گیا تو سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا رہنما، تو میں نے کہہ دیا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے۔ بارے دیگر بلندر صلوات۔